अस्सलाम वालेकुम जी। आज़ाद डिजिटल के साथ मैं मोहसिन बिलाल। पंजाब असम्बली की कमेटियों का अक्सर आप शोर सुनते होंगे, तो इसमें एक बड़ी अहम कमेटी होती है, कमेटी बराए ख़जाना। तो इसके जो चेयरमैन मुंतखब हुए हैं मोहसिन अयूब ख़ान, रुकने पंजाब असम्बली भी हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। तो बहुत शुक्रिया आपके वक्त देने का। जी आपका भी बहुत शुक्रिया जी बुलाने का। ये बताएं, बड़ी अहम कमेटी है जी अल्हम्दुलिल्लाह, मेरी हुकूमत ने मेरे पे एतबार किया, मुझे उसकी खुशी है। ये जो ख़जाना वाले मामलात होते हैं, हम अक्सर पंजाब असम्बली में देखते भी हैं, आप भी इजलास का हिस्सा होते हैं। तो अपने विजन के मुताबिक आपने अब क्या प्लान कर रखा है कि किस अंदाज से लेकर आप पंजाब के ख़जाना के मामलात, और ये बड़ी अहम कमेटी भी है। देखें जी, मेरे कांधों पे जो हमारी मैडम ने ज़िम्मेदारी डाली है, इंशाल्लाह उसको कोशिश करेंगे कि खुश असलूबी के साथ मैं इस पे पूरा उतर सकूं, और जहाँ तक हो सका वहाँ तक कोशिश करेंगे कि रिफॉर्म्स ला सकें। और जो फाइनेंशियल मामलात हैं, आपको पता है बहुत नाजुक होते हैं, बहुत, तो उनको हम ठीक करने की कोशिश कर सकें, क्योंकि नाजुक मामला यहाँ से शुरू होता है। और अक्सर हम ये भी देखते हैं कि जब फिर बुलाया जाता है ब्यूरोक्रेसी के अफसरान को, या इस तरह के जो मामलात होते हैं, तो ये होता है कि जो सख्त स्टैंड लेता है ना, उसकी अपनी विल पावर भी बहुत जो है, उसे दबंग भी अंदाज अपनाना पड़ता है। तो यानी इसका मतलब आप उस विजन के मुताबिक ज़हनी तौर पर तैयार हैं? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह जी, बिल्कुल तैयार हैं। इंशाल्लाह टाइम आएगा, नज़र आएगा। अपना हदफ क्या मुकर्रर किया हुआ है, या अभी आपने पहला इजलास बुलाना है, उसके बाद अपने टारगेट सेट करेंगे? देखिए, सबसे पहले तो मैं हुकूमत की तरफ से आपको बताऊं कि अभी देखा जाए तो बहुत थोड़ा टाइम हुआ है, हमें फ्यू मंथ्स गुजरे हैं। बिल्कुल, हमें थोड़ा सा टाइम दे, हमारी आवाम हमारे पे ट्रस्ट करे, थोड़ा सा हमें थोड़ा टाइम दे। हमें इस मुल्क को स्टेबल करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और उसके लिए हमें बहुत तगोदो चाहिए। हमें थोड़ा टाइम मिलेगा, इंशाल्लाह आपको रिफॉर्म्स थोड़ी थोड़ी नज़र आने शुरू हो पड़ी हैं, इंशाल्लाह आगे आपको ज़्यादा नज़र आएगा। अभी एक चल रहा था सिलसिला के बिलावल भुट्टो जरदारी जो चेयरमैन पीपल्स पार्टी हैं, उनकी एक स्टेटमेंट भी थी कि अगर हुकूमत पंजाब कोई हेल्थ के हवाले से हमारी मदद लेना चाहे जी, तो आप उन्हें क्या मदद करना चाहेंगे सिंध के तनाजुर में? जो आपके रिफॉर्म्स हो रही हैं, चीज़ें हो रही हैं, कारकर्दगी देखी जा रही है सूबाई सतह पर। देखिए, हम तो बिजली के मामलात में उनको मदद दे रहे हैं, ठीक, हम तो चाह रहे हैं हमसे लें। इसके अलावा उनको जो मदद चाहिए, सिंध को पंजाब से जो कुछ भी चाहिए, हम देने को तैयार हैं। हर मामले में हम उनकी मदद करने को तैयार हैं। और केपी किसके से तो खुसूसी मोहब्बत है। जी बिल्कुल, इंशाल्लाह वो भी हमारा सूबा है, वो हमारे साथ मिलजुल के बैठे, इंशाल्लाह उनके साथ भी जहाँ तक हो सका हम उनके साथ चलने को तैयार हैं। सबसे पहले तो ये है, आप देखें कि जो मैडम चीफ मिनिस्टर के ख़िलाफ़ अब जितने प्रोपेगेंडे किए जा रहे हैं, वो आपको आइडिया हो रहा है कि क्यों हो रहे हैं? बिल्कुल, कि अब नज़र आ रहा है मुखालफीन को कि अब अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब में काम बे इंतहा हो रहे हैं, और सही प्रॉपर वे में हो रहे हैं। अभी बारिशें गुजरी हैं, अभी बल्कि कल भी बारिश हुई है। हम आ जाएं, अभी आके हमने देखा है, आपको कहीं लाहौर में, किसी पूरे पंजाब में, लाहौर को तो छोड़ दें, मैं तो रावलपिंडी से हूँ, पिंडी में आप आ जाएं, बाकी सारे अजला में रस्ते में गुजरते हुए हम सारे देखते आए, कहीं पे इतना पानी खड़ा हुआ नज़र नहीं आ रहा। अच्छा, तो ये रिफॉर्म्स है ना, ये रिफॉर्म्स है, तो जब रिफॉर्म्स होंगी तो फिर मैम के खिलाफ सारे लोग ये प्रोपेगेंडे करेंगे। लाहौर का और पिंडी का अक्सर थोड़ी सी बारिश होती है तो आप फुटजीज आना शुरू हो जाती हैं, तो वो जो आपके शहर का है नारा लई या जो भी है जी, वो मसला का भी हल होगा, या आप पूरी उम्मीद है कि इस हुकूमत में अब मसला हल करेंगे हम? ये सर, इस दफ़ा ये हुआ है कि इस दफ़ा जब ये सवेर बारिशें हुई हैं तो रावलपिंडी में बहुत ख़तरा बताया जा रहा था कि नाला लई बाहर आएगा और काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस करेगा, लेकिन हमारे जो सारी इंतज़ामिया थी उसको इतने स्ट्रिक्ट ऑर्डर थे कि जो हमारे रावलपिंडी के डीसी हैं वो 3 दिन नाला लेई के मुख्तलिफ ब्रिजेस के ऊपर खुद खड़े रहे, वहाँ पे मशीनरी सारी खड़ी रखी उन्होंने। पानी रावलपिंडी में आता है जब बहुत ज़्यादा बारिशें होती हैं, क्योंकि नाला लेई काफ़ी तंग है, उसके इर्द गिर्द सारी आबादियाँ हैं, उसको हमेशा डीप करते हैं, उस डीप करने से पानी का फ्लो ठीक रहता है, लेकिन जब वो डीप नहीं होता तो वो पानी स्प्रेड होता है बाहर।
تو اس دفعہ یہ ہے کہ اس دفعہ مونسون سے پہلے ہی کافی زیادہ کام ہوا ہے، لیکن پھر وہی بات ہے کہ ابھی صرف ہمیں فیو منتھس ہوئے ہیں، تھوڑا ٹائم دیں. اب تو بلکہ سارے آرڈرز آئے ہوئے ہیں کہ اب ہم نے نالا لئی کو تھوڑا سپریڈ بھی کرنا ہے، کھلا بھی کرنا ہے، اس کو تھوڑا اس کو وائڈ کرنا ہے اور اس کو ڈیپ بھی کرنا ہے، اور انشاءاللہ نیکسٹ ایئر سے یہاں پہ پنڈی میں پانی نہیں آئے گا. الحمدللہ چناؤ ہوا، ایون پی ٹی آئی کے اراکین بھی تھے، ان سب نے اعتماد کا اظہار کیا، تو اسی حساب سے بنا الحمدللہ. کیونکہ آپ سمجھ گئے ہیں کہ یہ ٹرولنگ وغیرہ چیزیں جس طرح کی پھر شروع ہو جائیں گی. دیکھیں جب ڈیلیور نہیں کر سکوں گا تو پھر مجھے ہٹا دیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں، اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے ڈیلیور کر کے دکھاؤں گا، کیونکہ آپ کا امتحان ہے. جی بالکل امتحان ہے، اور انشاءاللہ اس میں سرخرو ہوں گے. صوبے کی عوام کے لیے کیا پیغام ہے آپ کا، پنجاب کے صوبے کا؟ پچھلا آپ پنجاب اسمبلی میں تقاریر سنتے ہیں اکثر، ہم پھر شخصیات کی طرف ہمارے عوامی نمائندے چلے جاتے ہیں. ایک دو دفعہ آپ نے بھی گفتگو کی، لیکن آپ پھر مجھے جو محسوس ہوا گیلری میں بیٹھ کے کہ آپ بلیم گیمنگ میں نہیں ہیں، آپ ہیں کہ ایک ڈیلیور کیا جائے اگر لوگوں نے اعتماد کیا ہے. تو پنجاب کے عوام کے لیے کیا ہے آپ کا پیغام یا چیزیں کہ سیاست، کارکردگی دیکھیں، شخصیت کو دیکھیں، کیا کریں؟ دیکھیں میں جو اپنی عوام کو، اپنے حلقے کی عوام کو کہتا ہوں، میں چاہوں گا، مجھے آج یہ فارم ملا ہے، میں اس میں بھی یہ بات کہنا چاہوں گا کہ پنجاب کی عوام کو چاہیے کہ وہ صرف اپنا احتساب کریں. یہ جو ہم ایک دوسرے پہ بلیم گیم کرتے ہیں کہ یار یہ چور ہے، ہم چور ہیں، یہ چور ہے، وہ چور ہے، یہ غلط ہے، ہم غلط ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اگر ہر انسان خود ٹھیک ہو جائے، ہر بندہ اپنا احتساب کر لے، تو میرے خیال میں اس ملک کو ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا. ہر انسان کو چاہیے وہ اپنا احتساب کرے. 100% کوئی بھی ٹھیک نہیں ہے، اور معذرت کے ساتھ ہم نیچے سے لے کے اوپر تک اگر مکمل احتساب کریں تو بہت کچھ نظر آتا ہے. تو ہمیں احتساب خود کرنا چاہیے. خود کرنا چاہیے. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ جو سیلف اکاؤنٹیبلٹی ہے ہمیں وہاں سے شروع کرنا چاہیے. بالکل وہی ہونی چاہیے. اور یہ جو ہے سارے معاملات جس کمیٹی کے آپ ہیں، آپ کام کریں گے آگے چیزیں، تو محسوس تو کرتے ہوں گے چیزیں کتنی گڑبڑ ہیں، یا پہلے یا یہ اچانک فیصلہ ہوا یا پہلے ایک ذہن میں تھا؟ نہیں دیکھیں، کیونکہ اسی معاشرے سے ہیں، انہی لوگوں میں پلے بڑے ہیں، ساری زندگی یہیں گزاری ہے، تو اکاؤنٹیبلٹی کا تو پتہ ہے. اور ظاہری بات ہے جو ذمہ داری سونپی گئی ہے اس میں اکاؤنٹیبلٹی تو ہوگی اور کروں گا بھی انشاءاللہ، چاہے اپنے بھی رگڑے جائیں. بے شک رکاوٹیں ہم نے یہ دیکھا کہ جب حق کا ساتھ دینا جو چاہیے. عوامی نمائندے جب جو ہوتی ہیں نا بے ضابطگیاں، جب ان کو ہائی لائٹ کرتے ہیں تو پھر ان کے خلاف ایک طرح کا پراپوگنڈا بیوروکریسی کی جانب سے یا افسر شاہی کی جانب سے شروع ہو جاتا ہے کہ یہ ہم عوامی نمائندوں کی نا سفارش نہیں مانتے، تو اس لیے یہ پھر اپنا استحقاق مجروح کرنے کی بات کرتے ہیں اور چیزیں. دیکھیں مشکلات تو آئیں گی، اور جن مشکلات کا آپ اشارہ کر رہے ہیں وہ تو لازم آئیں گی، لیکن ان کی اگر پرواہ کروں گا تو پھر اکاؤنٹیبلٹی نہیں کر سکتا میرے خیال میں، اور ہمیں اس کی پرواہ کرنی چاہیے بھی نہیں، اور انشاءاللہ کروں گا اور کر کے دکھاؤں گا. یہ عزم ہے، بالکل عزم ہے. یہ آپ بے شک اس کا نتیجہ کچھ بھی نکلے کوئی پرواہ نہیں. پرسنل نوعیت کا یہ تو ہمیں ہے جی. یہ شروع میں ہی تھا کہ سیاست اور پھر کچھ ڈیلیور کرنا عوام کے لیے، حلقے کی عوام کے لیے ذہن میں ہوتا ہے نا، جب بندہ ارد گرد دیکھتا ہے کوئی چیز ہوتی ہے نا موٹیویٹ. بیسیکلی میری فیملی سیاست سے منسلک ہے، میرے دادا، اس کے بعد میرے والد صاحب. ٹھیک. تو والد صاحب کی ڈیتھ کے بعد حلقے کی عوام نے یہ ذمہ داری میرے سر پہ ڈالی، پھر اسی وجہ سے پھر اس میں آیا ہوں. وہ ایک یہ ہو گیا تھا کہ شاید آپ کا کسی زمانے میں پی ٹی آئی سے تعلق رہا، پھر پچھلے دنوں ایک بات جو آپ کے مخالفین ہیں خاص طور پر پنڈی ریجن کے، تو وہ تھوڑی سی اگر آپ کہانی بتانا چاہیں کہ معاملہ کیا تھا، اور پھر آپ نے پی ٹی آئی سے تعلق یہ کہ کوئی ٹکٹ کا معاملہ تھا یا پی ٹی آئی 2013-14 کو ماضی کا واقعہ، اس طرح کی جو کوئی عامر مغل صاحب ہیں شاید آپ کے پنڈی کے، انہوں نے کوئی اس طرح کی بات کی تھی، پھر وہ نہیں. دیکھیں جتنی منہ اتنی باتیں ہیں. بالکل. ہم شروع سے پہلے میرے دادا جو ہے وہ مسلم لیگ قائد اعظم میں تھے. ٹھیک.
اس کے بعد والد صاحب میرے جب سے سیاست میں آئے فرام دا ڈے فرسٹ وہ مسلم لیگ نواز کے ساتھ ہی آئے ٹھیک اور ساری زندگی اسی کے ساتھ منسلک رہے. اور جس حلقے سے میں ابھی PP12 سے آیا ہوں اسی حلقے میں رہے اور مسلم لیگ نون کو سپورٹ کرتے رہے. جی بیسٹ آف لک, بہت اہم ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ سے ہم جب آپ پہلا اجلاس بلائیں گے تو کوشش کریں گے اس کے بعد آپ سے پوچھیں اور جاننے کی کوشش کریں کہ اب آپ بطور چیئرمین ایک اتنی بڑی کمیٹی میں بیٹھے ہیں اور آپ نے کیا محسوس کیا اور اب آپ کا ٹارگٹ کیا ہے, کیونکہ ابھی پوچھ لینا وہ قبل از وقت ہوگا. ابھی تو پہلا اجلاس آپ نے بلانا ہے, تو ہماری نیک خواہشات ہیں آپ کے ساتھ. بیسٹ آف لک. اور جو آپ پر اعتماد کیا گیا ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کے حوصلے اور عزم جو آپ نے کہا ہے کہ میں نے ٹارگٹ اپنا اچیو کرنا ہے اور بڑی سے بڑی جو رکاوٹ بھی آئے گی اس کو میں عوامی مفاد عبور کریں گے. بہت شکریہ. بہت شکریہ.